संडे खेल के मैदान से मैं आपका खैर मकदम है और हम मिल रहे हैं SHQ रेडियो एक्टिव यूट्यूब चैनल पे। इतवार के इतवार आजकल हम मिला करते हैं। कोविड के बावजूद खेल सरगर्मियां किसी हद तक जारी हैं। आज पहला वनडे इंटरनेशनल बांग्लादेश और श्रीलंका के दरमियान हुआ और देखिए कमाल की बैटिंग क्या मुशफिकुर रहीम करते हैं, कैसा खेलते हैं हर वक्त। लेकिन जब किसी भी टीम के साथ खेलें तो अच्छा खेलते हैं, लेकिन जब इस दौर के किसी अच्छे बैट्समैन की बात होती है, विकेट कीपर बैट्समैन की होती है, तो उनकी बात नहीं होती, क्योंकि बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं। यही खिलाड़ी अगर इंग्लैंड में खेलते होते, इंडिया में, ऑस्ट्रेलिया में, किसी हद तक इवन पाकिस्तान में या साउथ अफ्रीका में, न्यूजीलैंड में, तो बात हो जाती। इसीलिए जब कोई टीम तश्कील देता है आज तक की टेस्ट टीम बेस्ट, तो एडम गिलक्रिस्ट को जरूर रखते हैं कि बैट्समैन अच्छे थे, कीपर भी अच्छे थे, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन एक और शख्स जिसका रिकॉर्ड कहीं इनसे भी अच्छा है वो है एंडी फ्लावर, विकेट कीपर बैट्समैन, कभी उनका जिक्र नहीं होता है। तो ये वो थिंकिंग है ना, जो घोड़े को यूं बांधते हैं तो सिर्फ आगे देखता है। ज़्यादातर थिंकिंग हमारी और खिलाड़ियों की भी वैसी है। एक अजीम खिलाड़ी का बर्थडे, एरापली प्रसन्ना, इंडिया के फाइनेस्ट ऑफ स्पिनर। 400 विकेट नहीं है उनके, ना वो डॉक्टर विकेटों पे बॉलिंग करते थे, ना सैंड पिट्स पे उन्होंने बॉलिंग की है। उनकी बेस्ट बॉलिंग परफॉर्मेंस है 8 for 76 ऑकलैंड न्यूजीलैंड, 11 विकेट लिए मैच में। ऑस्ट्रेलिया में बहुत विकेट लिए हमने, इंडिया के बाहर विकेट लिए। इंडिया में कई टेस्ट इंडियन टीम को जिताए हैं। बहुत लोगों को बहुत से टेस्ट याद हैं। 1969-70 का दिल्ली टेस्ट, जब 105 पे ऑल आउट कर दिया इन्हें और बेदी ने मिलके बिल लॉरी की टीम को, और फिर 1974-75 की सीरीज टाइगर पटौड़ी की क़यादत में मद्रास का टेस्ट, जहां इन्हें बाजी पलट दी। पटौड़ी की टेक्निक, इंटेलिजेंस, फील्ड प्लेसिंग और कैसा यूज करना इनको कब, उससे और अपनी लाजवाब बॉलिंग से। इयान चैपल कहते हैं ये ग्रेटेस्ट ऑफ स्पिनर एवर है, जो उन्हें देखा है, जिसको खेला है, एवर, इनकी नज़र में। और इनका लूप बहुत था, बहुत ज़्यादा फ्लाइट देते थे बॉल को। आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं, आज कोई इमेजिन नहीं कर सकता। लेकिन इनकी फ्लाइट ऐसी थी कि आप बाहर निकल के नहीं मार सकते थे। उसमें रेवोल्यूशन बहुत थे और वो हवा में थोड़ी सी मूव करती थी, फ्लोट करती थी, फिर ड्रॉप करती थी एट टाइम्स। तो बैट्समैन परेशान रहते थे। कई एक बैट्समैन ऐसे हैं जो आगे निकले और टांगों के बीच में से इन्हें उनके बॉल निकाल दी और बोल्ड कर दिया। एरापली प्रसन्ना ने 20 टेस्ट में 100 विकेट लिए और इंडिया के फास्टेस्ट 200 विकेट्स थे टेस्ट में बहुत देर तक, जब उसके बाद अश्विन ने टेलर मेड विकेटों पे इनका रिकॉर्ड तोड़ दिया। इस टर्म Ian Chappell is completely awestruck by or Prasanna, a legend who lives on. Happy birthday, Erapali Prasanna. यूरोप में फुटबॉल लीग से इख्तिताम को पहुंच रही हैं। पिछले प्रोग्राम में बात हुई थी कि मैन सिटी ने जीत लिया प्रीमियर लीग। बुंदेसलीगा 9वीं बार लगातार बायर म्यूनिख ने जीती। इंटर मिलान ने यूवेंटस का जो सक्सेसफुल रन था वो तोड़ के सीरी आ या इटालियन लीग जीत ली। और इसके बाद स्पेन की लीग आखिरी दिन तक टेंटलाइजिंग रही। आखिरी दिन ऐसा होता है इन लीग्स में, जो टॉप टीमें होती हैं रैंकिंग के हिसाब से, उन सब के मैच जो आखिरी मैच होते हैं, आखिरी दिन के मैच लीग में, वो एक ही वक्त शुरू होते हैं, एक ही दिन। इसलिए बार्सिलोना, रियल मैड्रिड, सेविया और एटलेटिको मैड्रिड सब खेल रहे थे आखिरी दिन। और इक्वेशन बड़ी अजीब सी थी रियल मैड्रिड और एटलेटिको मैड्रिड के दरमियान। यही दो टाइटल कंटेंडर्स थे। और जब मैच शुरू हुए इन दोनों के, तो दोनों टीमों का गोल हो गया, हार रही थी। लेकिन उसके बाद एटलेटिको 2-1 से जीत गया और सिमियानी की टीम ला लीगा चैंपियन बन गई। टेंटलाइजिंग फिनिश टू अ ग्रेट लीग।
اس میں لوئس سوریز نے 21 گول کیے ایتلیٹیکو کے لیے، اور ان کو بارسلونا نے نکال دیا تھا، جبکہ چاہتے تھے میسی وہ نہ جائیں ٹیم سے، اور ان نے ثابت کر دیا کہ آپ نے مجھے نکالا ہے لیکن مجھ میں ابھی دم کم ہے. اور جیسے آپ نے ابھی دیکھا سادیو مانے نے جو ان کو میسیج بھیجا ہے، ایک بہترین فٹ بالر نے دوسرے بہترین فٹ بالر کو ویری میننگ فل میسیج. اور سمیانی جو ان کے مینیجر ہیں ایتھلیٹیکو، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اگلے سال ابراہیمووچ کو بھی لاؤں گا. ایج کو کیوں ڈھونڈتے ہو، کلاس کو دیکھو ان کی کیا ہے، فٹنس دیکھو. اور یہ جو ایکسپیرینس کھلاڑی ہوتے ہیں، یہ ایسی سچویشنز میں، کرنچ میں، جب ہیڈ ٹو ہیڈ کلیشز ہوں بڑی ٹیموں کی، جب پوائنٹس برابر ہوں، تب یہی کام آتے ہیں. ان ایکسپیرینس کھلاڑی ان کے ارد گرد گھوم سکتے ہیں لیکن وہ نیا پار نہیں لے جا سکتے ہیں. اب آج رات کو ایک اور لیگ جو ہے وہ بڑی زبردست کرٹیکلی پوائزڈ ہے، وہ ہے فرینچ لیگ. بالکل قریب ہے ٹیمیں، ایک آدھ پوائنٹ کے ڈفرینس پہ ہے. پیرس جمع ہے لیل کے پیچھے، ان کے پیچھے مناکو ہے، لیکن لیل اور پیرس جمع کی ٹکر ہے. اگر لیل جیت جاتا تو وہ چیمپئن بن گئے جو ان کا میچ ہے. اگر وہ ڈرا کرتے ہیں اور پیرس جمع جیت جاتا تو پیرس جمع بن گیا، پی ایس جی جس کو کہتے ہیں. تو آج رات کو 12:30 وہ میچز ہیں. یہ لیگ بھی بڑی دلچسپ فنش کی طرف جا رہی ہے. اب دیکھیے یورپین لیگز میں کیا ہوا ہے. بایر میونخ نے 9ویں بار لگاتار بundesliga جیتی، فرق نہیں پڑا. اٹلی میں یوونٹس کا رن ٹوٹا تو انٹر ملان نے جیتا، لیکن یوونٹس نے کب جیتا. انگلینڈ میں لیورپول نے کچھ نہیں کیا، سٹی لیگ جیتا اور لیگ کپ بھی جیتا، لیکن ایف اے کپ لیسٹر نے جیتا. ایتلیٹیکو نے لا لیگا جیتی، لیکن اسپینش کپ بارسلونا نے جیتا. اور فرانس میں آلریڈی پی ایس جی کپ جیت چکا ہے. اب کس کے ہاتھ کچھ نہیں لگا؟ لیورپول کے ہاتھ کچھ نہیں لگا، ریال میڈرڈ کے ہاتھ اس سال کچھ نہیں لگا ٹاپ ٹیموں میں دنیا کی. وہاں جرمنی نے 9ویں بار لگاتار جو لیگ جیتی بundesliga، مگر جرمن کپ بروسیا ڈارٹمنڈ نے جیتا. اور اس جرمن لیگ میں ایک بڑا ہی ریکارڈ ٹوٹ گیا، بہت بڑا ریکارڈ. جرمن مولر کا ریکارڈ تھا 71-72 میں، انہوں نے لیگ میں 40 گول کیے تھے. وہ جرمنی کے گریٹسٹ پلیئروں میں سے ایک ہیں. 74 کے عالمی کپ کے بیسٹ پلیئر بھی تھے، ٹاپ اسکورر بھی تھے مولر. تو لیونڈوسکی نے ان کا ریکارڈ توڑ کے 41 گول کر دیے اس سال بundesliga میں، ایک نیا ریکارڈ بنایا. اور باقی لیگز میں دیکھتے ہیں کہ ٹاپ اسکورر کون رہے. فرانس میں امباپے 33 گول، اور آج کے میچ میں وہ گول اپنے بڑھا بھی سکتے ہیں. سیری آ یا اٹالین لیگ میں رونالڈو 29 گول. انگلش پریمیئر لیگ یا ای پی ایل میں 22 گول محمد صلاح، 22 گول ہیری کین. اور لا لیگا میں یا اسپینش لیگ میں ٹاپ اسکورر میسی 30 گول. اب ایک سوال کی طرف آتے ہیں. ڈار رؤف پوچھتے ہیں ہم سے کہ جو کووڈ کی صورتحال ہے، کیا انڈیا میں T20 ورلڈ کپ ہونا چاہیے؟ پہلی بات کہ کسی اور دوسری وینیو پہ ہونا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کون سی دوسری وینیو صحیح رہے گی؟ اور ایک اور بات یہ کہتے ہیں کہ کیا رد ہی ہونا چاہیے آدمی کا T20؟ دیکھیے پچھلا رد ہو گیا، جو آسٹریلیا میں تھا وہاں ہماری ایسی حالت نہیں تھی، ہم سے بہتر حالت تھی، لیکن رد ہو گیا. اس کے بعد آلٹرنیٹ وینیو کی آپ بات کہتے ہیں. دیکھیے گیون کنڈیشن نیوزی لینڈ بیسٹ آلٹرنیٹ وینیو ہے، وہاں تو کووڈ ہے ہی نہیں ٹوٹلی، لیکن کیا وہ ایکسیپٹ کریں گے لوگوں کا آنا اور باقی چیزیں؟ اور کیا آئی سی سی مانے گا وہاں جانا کہ جہاں اتنا پیسہ نہیں ہے جتنا باقی انڈیا میں کمائی ہو سکتی ہے؟ اور پھر آج کل کی یوزول وینیو جو ہے وہ ہے ویسٹ ایشیا، دبئی، ابوظہبی، شارجہ. یہ پاسبلٹی ہے، اور انگلینڈ بھی ایک پاسبلٹی ہے.
لیکن given India's money clout ICC ایسی حرکت نہیں کرے گا. لیکن حالات جو ہیں مجھے نہیں لگتا ساری ٹیمیں مانیں گی انڈیا آنا 2-4 مہینے بعد جب تھرڈ ویو آ رہی ہوگی عالمی کپ کھیلنے. مے بی اٹس پٹ آن ہولڈ. دانش آفاقی عرق نارول سے کہتے ہیں کہ دلی پولیس نے سشیل کمار کو 1 لاکھ روپے کا انعام دیا ہے یا ریلیف دی ہے. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ اولمپک میڈلسٹ کے لیے یہ ایک طریقے سے بے عزتی ہے ان کی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اس بارے میں؟ میرے خیال میں حیرانی کی بات ہے. 2 ٹائم اولمپک میڈلسٹ ہے سشیل کمار, ناٹ 1 ٹائم, 2 ٹائم. ایک بار برونز, ایک بار سلور, بیجنگ اور لنڈن. تو اس کے بعد 1 لاکھ روپے ان کو کس چیز کے لیے دیے گئے یہ نہیں پتا ہے. یا زیرو کی کمی ہے, 10 ہونے چاہیے تھے. لیکن اگر دیے گئے صرف 1 لاکھ روپے تو بہت ہی کم ہے, بہتر تھا نہ دیتے. آگے دانش آفاقی پوچھتے ہیں کہ ساؤتھ افریقہ نے آئرلینڈ اور ویسٹ انڈیز کے خلاف اپنی لمیٹڈ اوورز کی جو ٹیم اناؤنس کی ہے اس میں کہیں اے بی ڈی ویلیئرز نہیں ہے. انہوں نے کلیئر کر دیا ہی از ناٹ پارٹ آف اسکیم آف تھنگس. میرے خیال میں صحیح بات ہے. ان کو پتا ہے کہ یہ پرماننٹلی کھیلنے آنے والا ہے نہیں, تو اس پہ ڈپینڈ ہی کیوں کرنا ہے. لیکن آگے آفاقی کہتے ہیں کہ کیا وہ اس کو 360 پلیئر کو ورلڈ کپ میں مس نہیں کریں گے؟ نہیں, میرے خیال میں نہیں کریں گے. میں بتاؤں گا کیوں. جو پلیئر ریٹائر ہو جاتا ہے کیا عمر پر اس کو مس کرتے رہیں گے کہ آگے بڑھیں گے؟ جو پک اینڈ چوز کرتا ہے اپنی مرضی سے مجھے کب کھیلنا ہے کیا کھیلنا ہے, تو اس کے لیے ٹیم کیوں سفر کرے؟ چینج ہو اس کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے, اور جب وہ اپنی مرضی سے چلا جائے تو پھر ٹیم کو ری ایڈجسٹ ہونا پڑے. وائی کوئی ضرورت نہیں. اور ڈیویلرز نے کہا میں نہیں آؤں گا کھیلنے, اور ٹھیک کہا ڈیویلرز نے, ان کی ضرورت نہیں ہے ٹیم کو. بڑی دیر تک ایک معاملہ رہا بی سی سی آئی اور آر ٹی آئی ایکٹ. بی سی سی آئی اڑا رہا, نہیں مانتا رہا, آناکانی منسٹروں کو ہٹا دیا, باقی چیزیں کی, کچھ نہیں. کراؤڈ تھا, اگر پولیٹیکل کراؤڈ آج بھی بی سی سی آئی کا بہت ہے, تب بھی بہت تھا. حکومت سینٹر میں کوئی بھی ہو ان کا بول بالا رہتا ہے, اور سب میں وہ چھائے رہتے ہیں پولیٹیشین کسی نہ کسی پارٹی کے. اور بی سی سی آئی میں سارے پولیٹیشین اپوزیشن ہو یا کسی اور پارٹی کو اکٹھے ہی کام کرتے ہیں اپنے فائدے کے لیے. تو لیکن پھر کچھ صورتحال بدلی آر ٹی آئی کے حوالے سے. عابد رشید بابا کی تحریر ہے, وہ بات کرتے ہیں اسی حوالے سے, بی سی سی آئی اینڈ آر ٹی آئی. دنیا کی سب سے مالدار کرکٹ ایسوسیشن اس وقت ایک اہم مسئلے سے جوجھ رہی ہے. اب یہ بات زبان زد عام ہو گئی ہے کہ بی سی سی آئی میں شفافیت لانے کے لیے اسے آر ٹی آئی ایکٹ کے دائرے میں لایا جائے. عدالت عظمیٰ کی ہدایت پر لاء کمیشن آف انڈیا نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ بی سی سی آئی کو جواب دہ بنانا اب وقت کی پکار ہے. 122 صفحات پر مشتمل جو رپورٹ وزارت قانون کو پیش کی گئی, اس میں سفارش کی گئی ہے کہ بی سی سی آئی سے وابستہ سبھی ریاستی انجمنوں کو بھی اس ایکٹ کے دائرے میں لایا جائے, لیکن شرط یہ ہے کہ ان کے سارے قوائف پورے ہوں. مئی 2005 میں لوک سبھا کی منظوری کے مطابق حکومت کے ہر شعبے کے کام کاج میں شفافیت لانے کے لیے اس کے کام کاج کے طریقے سے عوام خود واقف ہوں, یہ قانون عمل میں لایا گیا. حکومت ہند کے دستور کے مطابق ہمارے ملک میں جمہوریت قائم ہے. جمہوریت کو کامیاب بنانے کے لیے عوام کو معلومات حاصل ہونا لازمی ہے, لیکن بی سی سی آئی کی سرکشی کا اظہار اس عمل سے ہوتا ہے کہ آر ٹی آئی معاملے کے حوالے سے لاء کمیشن آف انڈیا کی دعوت کا لحاظ نہ رکھتے ہوئے اسے ٹھکرایا گیا. رپورٹ کو حتمی شکل دینے سے قبل لاء کمیشن نے مرکزی معلومات کمیشن سمیت کئی ماہرین اور مترکین کے ساتھ اس موضوع پر بحث و مباحثہ کیا, لیکن بی سی سی آئی نے کئی یاد دہانیوں کے باوجود کان دھرنے سے آر محسوس کیا. یہ صورتحال دیکھ کر عدالت عظمیٰ کے سابق جج اور چیئرمین لاء کمیشن حیرت زدہ انداز میں پوچھتے ہیں کہ آخر بی سی سی آئی قانون کو اڑے ہاتھوں کیوں لے رہا تھا؟ کیا یہ پاور پالیٹکس ہے؟ کیا بی سی سی آئی کی لگام اثر و رسوخ رکھنے والے بڑے سیاستدانوں کے ہاتھ میں ہے؟ قابل ذکر ہے کہ سی او اے اور بی سی سی آئی سے منسلک پیشورانہ ٹیم قانون حق معلومات برائے شہریان ہند 2005 کے اطلاق کے حق میں ہے, لیکن اسٹیٹ ایسوسیشنز کے مختار اڑچنیں پیدا کرنے میں پیش ہیں. اس بات پر زور دیا جا رہا ہے کہ ساری معلومات لوگوں کی پہنچ میں ہوں, کیونکہ بی سی سی آئی کا براہ راست کام لوگوں کے جذبات کے ساتھ ہے.
बीसीसीआई के एक वरिष्ठ अधिकारी की माने तो साबिक वजीर खेल अजय माकन ने बीसीसीआई को राह रास्त पर लाने की कई नाकाम कोशिशें की, लेकिन मफाद खुसूसी रखने वाले लोगों की तरफ से काफ़ी रुकावटें दरपेश आईं, क्योंकि माली बेज़ाब्तगियाँ उरूज पर थीं जिसके ऑडिट के लिए बीसीसीआई तैयार नहीं, इसीलिए खुर्द बुरुद में मुलविस अफराद ही रोड़े अटकाते। जनवरी 2011 से अक्टूबर 2012 तक के अपने दौरे इक़्तिदार में मरकज़ी वज़ीर खेल रह चुके अजय माकन ने कई कोशिशें की थी कि बीसीसीआई में एहतसाब कायम हो। जानकार हलकों का मानना है कि इसी एक मसले को लेकर इनके ज़िद पर अड़े रहने की वजह से उन्हें इस कलमदान से हाथ धोना पड़ा। सितम ज़रीफ़ी ये है कि इनके रुफ़क़ाए कार ज्योति रदित्य शिंडिया और राजीव शुक्ला तब बीसीसीआई में मेंबर थे। तब इनके अपनी पार्टी के लोगों ने हरीफ जमात के सियासतदानों से मिलकर इस बात को यकीनी बनाया कि बोर्ड किसी भी ज़रर से महफूज रहे। मिसाल के तौर पर स्टेट एसोसिएशंस की तरफ से बनाए गए अक्सर स्टेडियाज जिस ज़मीन पर तामीर हुए वो बहुत ही कलील रकम के इवज़ लीज़ पर दी गई। इनकम टैक्स और कस्टम्स ड्यूटी में सरकार की तरफ से रियायत मिलती हैं, हिफाजती इंतज़ामात मुफ्त होते हैं, वगैरह वगैरह। बीसीसीआई में इस्लाहात पर लोधा कमेटी रिपोर्ट के पस मंज़र में यह कदम उठाया गया कि बोर्ड को आरटीआई एक्ट के दायरे में लाया जाए। सीनियर वकील राहुल मेहरा और शांतानु शर्मा ने 2000 ईस्वी में मुश्तरका तौर पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन दायर की। दिल्ली के अदालत आलिया ने दफ़ा 226 यानी पावर ऑफ हाई कोर्ट टू इशू सर्टन रिट्स के तहत बीसीसीआई की जांच पड़ताल अदालत की निगरानी में करने का फैसला दिया था। हालांकि गिनीज रिकॉर्ड होल्डर आरटीआई के सरगर्म कारकुन सुभाष चंद्र अग्रवाल ने माजरत जाहिर करते हुए कहा कि सरकार इस मसले को लेकर कभी संजीदा थी ही नहीं। माहिरीन कानून से लेकर लोधा कमेटी तक सब ने यह रिपोर्ट पढ़ी, फिर भी जानबूझकर इसे नज़रअंदाज किया गया। मरकज़ी वजारत खेल ने 2011 में CIC यानी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन को बताया था कि बीसीसीआई को पब्लिक अथॉरिटी माना जाए। आरटीआई एक्ट से राह नजात हासिल करने के लिए बीसीसीआई ने जुलाई 2013 में मद्रास हाई कोर्ट का रुख करके सुभाष अग्रवाल की अर्ज़ को अबूरी तौर रोका। माकन मिनिस्ट्री ने तमाम नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन यानी NSFs के लिए नेशनल स्पोर्ट्स कोड तरतीब दिया था, जिसके मुताबिक सारी NSFs RTI के दायरे में आती हैं, लेकिन उनसे पोर्टफोलियो ही छीन लिया गया। जस्टिस रिटायर्ड मुकुल मुदगल की सरबराही में एक कमेटी फ़ौरन तश्कील पाई ताकि नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट बिल तैयार की जाए। उस फैसला साज कमेटी ने भी इस बात पर जोर दिया था कि BCCI को RTI के दायरे में लाया जाना चाहिए, लेकिन सियासत आड़े आ गई। लॉ कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक बीसीसीआई को आईन हिंद के दफ़ा 12 के तहत एक एजेंसी तस्वुर किया जाए। इसका मतलब ये है कि फिर मरकज़ी सरकार क्रिकेट का नज़म संभालेगी, जो कतई मुमकिन नहीं। गर्ज ये है कि बीसीसीआई हर भारतीय शहरी के सामने जवाबदेह बने। बिल आखिर 30 सितंबर 2018 को बीसीसीआई को आरटीआई एक्ट के दायरे में लाया गया। देखिए, बीसीसीआई आखिरकार आरटीआई के दायरे में आ ही गया, लेकिन अभी भी बीसीसीआई कोई चीज़ बताने को, दिखाने को आनाकानी ही करता है, किसी को पता नहीं चलती है। आगे बढ़ेंगे हम। और पिछले हफ्ते हमने आपको एक तस्वीर दिखाई थी क्रिकेट बॉल की और पूछा था कि ये जो क्रिकेट बॉल है इससे एक बैटिंग रिकॉर्ड बना है। ये बॉल जो आप देख रहे हैं, तो ये रिकॉर्ड कौन सा है? बहुत सही जवाब मिले इस हवाले से कि सोबर्स के 6 छक्के जो हमने 6 बॉलों में मैल्कम नैश को मारे, इसी बॉल को मारे थे। और सही जवाब है बहुत लोगों के। थोड़ी देर में बताऊंगा किन के सही जवाब है, पहले 10। और उससे पहले बात करेंगे इस मैच की थोड़ी सी। ये स्वानजी में मैच हुआ और इसमें अच्छा स्कोर था जब सुबर्स खेलने आए। सुबर्स कहते हैं कि मुझे लगता है टोटल अच्छा था कि अब हमें तेजी से रन बना के डिक्लेयर करना चाहिए, तो मैंने इनको हिट मारी। और नैश कहते हैं कि मैंने सोचा मैं ऊपर बॉल करूंगा, ये अब ऊपर चढ़ाएंगे हर बॉल पे कि अब हवा में बॉल जाएगी, ये मिस हिट होगी, ये कैच हो जाएंगे। ऐसा नहीं हुआ। और नैश कभी सीम बॉलिंग भी करते थे नई बॉल से। और बेरी रिचर्ड्स कहते हैं काउंटी में वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट बॉलर्स आई हैव फेस्ड एवर विद न्यू बॉल इज मैल्कम नैश। और स्पिन भी करते थे मौका मिलने पे। तो कोई ये नहीं थे कि इनको बॉलिंग नहीं आती थी। फर्स्ट क्लास में मैल्कम नैश के 993 विकेट है। अब आप खुद सोचिए, 17 सीजन इन्हें खेले हैं।
یہ اچھے بالر تھے، لیکن ان کی بدقسمتی کچھ دیر بعد فرینک ہیز نے، ایک بہت بہترین کھلاڑی تھے فرینک ہیز، ان نے اسی گراؤنڈ میں ان کو 34 رن مار دیے اوور میں، 36 تو نہیں 34 مار میلکم نیش کو. اور اتنے 993 وکٹ لینے کے باوجود میلکم نیش مشہور کس سے ہوئے؟ سوبرس کے 6 چھکوں سے. اور یاد کس سے کیے جاتے ہیں؟ سوبرس کے 6 چھکے. ہم آپ کو سوبرس کے بارے میں کچھ لوگوں کے تاثرات اور کوٹس دکھائیں گے کہ وہ سر گیری سوبرس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اور اس کے بعد زیادہ بات نہیں کریں گے ان کے بارے میں کیونکہ ہمارے پاس اتنا وقت نہیں ہے. سوبرس کے بارے میں بات کرنے بیٹھیں تو بہت ٹائم لگ جائے. لیکن کچھ کوٹس، کچھ اننگز کے بارے میں ان کی یہ دیکھیں. گیری سوبرس کے بارے میں بریڈمن نے کیا کہا، ایلن ڈیوڈسن نے کہا وہ فیلڈ میں سب کچھ کر سکتے تھے سوائے امپائرنگ کے. اور انجینئر نے کہا جب وہ لائڈ کو بالنگ کر رہے تھے تو سوئنگ ایسی کر رہے تھے ایک بھی اوور میں ایک بھی بال بیٹ کو نہیں لگی لائڈ کے. لائڈ اور انجینئر نے شہر میں کھیلتے تھے اکٹھے، کاؤنٹی کرکٹ کی بات ہے. آئن چیپل کا ماننا ہے کہ جو ان نے اپنی لائف میں فائنسٹ ہوکر آف دا بال دیکھا ہے وہ گیری سوبرس ہیں. اور دا گریٹسٹ بیٹسمین اگر کوئی 3-4 ہیں ان میں گیری سوبرس ایک ہیں. وہ آپ آل راؤنڈر گن کے ان کو آپ ان کی بیٹنگ بھول جاتے ہیں. اور انہوں نے بارہا کہا کہ مائی گریٹسٹ کرکٹر ایور از ناٹ ڈان بریڈمین، ہی از بائی مینی یارڈز اینڈ مائلز سر گیری سوبرس. تو گیری سوبرس کے بارے میں بہت بات ہوتی ہے، یا کیلس کے ساتھ موازنہ ہوتا ہے جو بھیجا ہے کرنا ہے، کیونکہ کیلس کو آپ ایک پیور بیٹسمین مانیں تو 45 سینچریاں ہیں، وہ عظیم بیٹسمینوں میں سے ایک ہے وداؤٹ ڈاؤٹ، مگر وہ سوبرس نہیں ہے. کہ بہت قصے مشہور ہیں.
میدان میں باقی چیزوں میں. وہ 254 رن کی اننگ کا آپ نے کلپ دیکھا کہ بریڈمن نے کہا گریٹسٹ اننگ ایور پلیڈ آن آسٹریلین سوائل. باقیوں نے کہا ایسا ہوا کہ سوبرس نے پہلی اننگ میں کچھ اسکور نہیں کیا تھا. ورلڈ 11 کے لیے کھیل رہے تھے, کیپٹن تھے ریسٹ آف ورلڈ کے. اس کے بعد للی بیٹنگ کرنے آئے, انہوں نے ان کو باؤنسریں ماری تھی, 2-4 باؤنسریں للی کو چمکا دی. للی گئے انجابل کو کہا کہ اس کو نہیں پتا میں کون ہوں, میں اس کو کل سمجھاؤں گا میں کون ہوں للی کو. اور ڈریسنگ روم میں آ گئے سوبرس آسٹریلیا کے. ایسی دوستی تھی ان کی, انچابل کے ساتھ بیٹھے تو انچابل نے کہا, وہ للی کہتا ہے کہ تمہیں کل سبق سیکھنا ہے. تو اس کے بعد جو للی کا حشر ہوا وہ للی جانتے ہیں. اور للی نے کہا, وہ ایک کوٹ آپ نے دیکھا ہوا کہ مجھے پتہ چل گیا کہ ابھی میں نے بہت کچھ سیکھنا ہے. ان کی اننگ دیکھی جو موجود تھے, جو ان کی ٹیم میں ساتھی تھے. ظہیر شہباز نے ان کے ساتھ 86 رن بنائے پارٹنرشپ میں. وہ کہتے ہیں کہ لوگوں نے کہا للی سے ڈرنے لگے ہیں اب سوبرس. تو سوبرس نے کہا کہ مجھے کسی نے آج تک ڈرایا نہیں ہے, نہ میں ڈرا ہوں, نہ مجھے لگتا ہے کہ کوئی مجھے ڈرا پائے گا. جو للی کا انہوں نے یہ سنا. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ پہلی سینچری جب تک ان کی ہوئی, ان کا بیٹ لائن میں آتا تھا, باقی بال کے کچھ آئے نہ آئے بال گھروں کے باہر جاتی تھی. اس کے بعد یہ سیٹل ہو گئے اور پھر 254 کی اننگ کھیلی انہیں سرگیئی سوبرس نے. سوبرس کے بارے میں ایک بات آخری جاتے جاتے, نہیں اور باتیں ہیں مگر سوبرس کی آخری بات میں کہوں گا کہ یہ تھائی گارڈ بھی نہیں پہنا ان نے لائف میں. ریئر اوکیجن کوئی ہوگا یہ تھائی گارڈ کے بغیر کھیلتے تھے. ہیلمٹ کی بات ہی نہیں, چیسٹ گارڈ کی بات ہی نہیں, آرم گارڈ کی بات ہی نہیں. ایک ایبڈومنل گارڈ, ہاتھ میں بیٹ, گلوز اور پیڈ وہی 3-3 کلو کا ایک, اور اس کے بعد بیٹ وہی پتلا سا جو ہوتا تھا, وارنر کا بیٹ نہیں, 3 بیٹوں کے برابر اس زمانے کے. اینڈ دین بالر ہیڈ اٹ, وہی گواسکر اور شاستری کے کوٹس میں بھی آپ نے دیکھا. اب آتے ہیں ہم پھر سے اس کرکٹ بال کی طرف جو آپ کو ہم نے دکھائی تھی کہ سوبرس کے 6 چھکوں والی بال. اس بال پہ کنٹروورسی بھی ایک ہوئی, کہا کہ یہ تو سر ریجز کی بال نہیں ہے, ڈیوک بال ہے. وہ سر ریجز کی بال تھی کہتے ہیں, کیونکہ یہ بال کرسٹیز نے 26,400 پاؤنڈ میں آکشن کی 2006 میں, اور خریدنے والے نے خرید لی. اور پھر کہا کہ لوگوں نے نہیں یہ بال نہیں ہے وہ. پھر مگر سوبرس نے گارنٹی دے دی اس کی اور ایک اسٹیٹمنٹ دی, وہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ دس از دا بال وچ واز ہٹ فار 6 سکسز. تو آج کے ہمارے جو ہیں اس پروگرام میں پہلے صحیح 10 جواب دینے والے ان کے نام: واجد گلزار بانڈی پورہ, شبیر احمد ریشی علت پورہ پلوامہ, خان اسحاق پرنگرو ماور, شبیر بٹ شوپورہ چاڈورا, ملک سرفراز سونیم پٹن, جاوید اقبال میر سکندر پورہ بیروا, مشتاق لون ترکوانگم شوپین, ڈار رؤف پوروارہ چاڈورا, شوکت علی اون گنڈ پلوامہ, اشتیاق وانی چھٹی بانڈی بانڈی پورہ. اور آج کے ہمارے ونر خان اسحاق امراواد پرنگرو ماور سے. بہت بہت مبارک خان اسحاق, آج کے کوئز کے ونر آپ ہیں, کے ایم ایس کوئز کے ونر اسحاق خان یا خان اسحاق کال ہے. یہ فوٹوگراف دیکھیے, 3 فٹ بال کھلاڑی کھڑے ہیں جن کی پیٹھ ہماری طرف ہے. یہ 3 کون ہیں, ان کے نام بتائیے آپ. ان 3 فٹ بال کھلاڑیوں کے نام بتائیں گے. یہ کھلاڑی کون سے ہیں, کیا نام ہے ان کا. یہی ہمارا آج کا کوئز ہے. اور آپ بھیجیں گے کے ایم ایس اسپورٹس میں جو ہمارا گروپ ہے فیس بک پہ, اس پہ جواب اور ان باکس کریں گے. عارف رشید ساڈورا سے پوچھتے ہیں کہ کیا پاکستان کی ٹیم میں فخر زمان اور رضوان 1-2, حیدر علی 3 اور بابر اعظم 4 اچھی کمبینیشن نہیں ہے. ایک حساب سے اچھی ہے, لیکن بابر اعظم 4 پہ شاید لیٹ نہ ہو جائے T20 میں. لیکن حیدر علی کو اگر آگے بھیجنا ہے تبھی کھلایا جائے, نہیں تو نہیں کھلایا جائے. جو آپ کی کمبینیشن ہے بری نہیں ہے. فخر زمان ہیز ٹو بی بیک ان T20 سائڈ. وہ کھل کے کھیلتے ہیں اور ہر طرح کا شاٹ کھیل سکتے ہیں. اور بیٹنگ لائن اپ کی ڈیپتھ اگر بڑھانی ہے تو بوڈوں کو لانے سے بہتر یہ ہے کہ جو آپ نے کہا ایسی تجویز میں عمل کیا جائے کہ بابر اعظم آ کے اننگ کو کیری کریں گے, یا وہ اوپنر نکلیں تو رضوان پیچھے آ جائیں, تو ڈیپتھ بڑھ جائے گی ان بیٹسمین جو انفارم ہیں اور جو نیچرلی اگریسو ہیں. واجد گلزار کہتے ہیں کہ گریگ چیپل نے کہا ہے کہ
द्रविड़ पिक्ड ऑस्ट्रेलियन ब्रेव्स और ऑस्ट्रेलियन सिस्टम और स्टाइल का उन्हें तरीका अपनाया और उसको कॉपी किया और उसी से हिंदुस्तान में जो यंगस्टर है या टैलेंट को नर्चर किया या आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। यानी इन शॉर्ट रिक चैपल कह रहे हैं कि हमारा स्टाइल इन्हें अपना लिया। अगर इंडिया ने वो स्टाइल अपना लिया, द्रविड़ ने वो स्टाइल अपना लिया, तो जो आपके यहाँ रॉड मार्श ने शुरू किया था, जो उन्हीं ने 2-2 टीमें बनाई और ऑस्ट्रेलिया के पास 20-20, 25-25 प्लेयर थे, फिर उसका हुआ क्या? आप क्यों नहीं कुछ कर पाए उसके आगे? देखिए, इंजमाम ने इस मामले में एक बड़ी अच्छी बात कही है कि इंडिया के पास 2 टीमें हैं 15-15 खिलाड़ियों की, जो दोनों किसी भी इंटरनेशनल टीम के साथ खेल सकती हैं दुनिया की, क्योंकि इन्हें वही तरीका अपनाया कि इतने प्लेयर डेवलप किए जो ऑस्ट्रेलिया जब पीक पे था नहीं कर सका। कि ऑस्ट्रेलिया भी ये कर सकता था कि इतना टैलेंट वो बढ़ाते, वो नहीं बढ़ा सके और बहुत साल पीक पे रहा ऑस्ट्रेलिया। यहाँ अगर द्रविड़ ने कुछ ऑस्ट्रेलियन सिस्टम से लिया है तो बहुत अच्छा किया है। ऑस्ट्रेलिया के पास है सिस्टम, उन्होंने बहुत चीज़ें इंट्रोड्यूस की क्रिकेट में, बहुत इक्विपमेंट जो है फील्डिंग का, बॉलिंग का वगैरह ऑस्ट्रेलिया ने इंट्रोड्यूस किया। टेक्निक्स बॉब सिम्पसन ने शुरू की इंट्रोड्यूस करनी, कोचिंग की, क्यों ने आगे बढ़ाई। तो गलत क्या किया द्रविड़? उनने इंडियन सिस्टम, इंडियन मिलियो में इंडियन खिलाड़ियों की जो तबीयत है उसके हिसाब से उसको तश्कील दिया, तो क्रेडिट जाएगा द्रविड़ को। देखिए, कोई चीज़ दुनिया में कोई शख्स बनाता है, लेकिन दूसरे लोग इम्प्रूव करते हैं और अपने सिस्टम में इस्तेमाल करते हैं, तो वो कोई नकल नहीं करें, कोई चोरी नहीं कर रहे हैं। चीज़ दुनिया के लिए ओपन है, हाउ यू अडॉप्ट इट, यूज इट एंड गेट रिजल्ट्स। सो द्रविड़ हैज डन इट। आसिफ गुल ने सब्स्टिट्यूशन का जो हमने प्रोग्राम किया था, बात की थी कि सही है, अच्छा है और होना चाहिए सब्स्टिट्यूशन क्रिकेट में, टेस्ट क्रिकेट में खासकर। मुश्ताक लोन तुर्कवांगाम शुपियन से कहते हैं, आपको क्या लगता है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का जो मैच है, फाइनल है, उसके फेवरेट कौन है? अभी जल्दी है, जब फाइनल होगा उससे 3-4 दिन पहले बात करेंगे इस बारे में। लेकिन अब 2 टेस्ट की सीरीज शुरू हो रही है 2 तारीख से, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड की, और उसमें इंग्लैंड ने काफ़ी तब्दीलियाँ की हैं टीम में। बेयरस्टो और बटलर दोनों को निकाल दिया, सैम करन को निकाल दिया, मोइन अली को निकाल दिया, वो थे नहीं टीम में, मगर इंडिया में 1 मैच तक खेला था। और फोक्स कीपिंग करेंगे, चांसेस यही हैं। ट्राइड एंड ट्रस्टेड प्लेयर्स नहीं है, लेकिन फास्ट बॉलिंग सही है उनकी, जिसमें वुड हैं बॉलर्स में, ब्रॉड हैं, एंडरसन है, रॉबिन्सन भी हैं। लेकिन एक खिलाड़ी क्यों नहीं है टीम में, उसके साथ ये हरकत क्यों होता है परफॉर्मेंस के बावजूद? ये आपके और मेरे दोनों के सोचने के लायक बात है। वो हैं क्रिस वोक्स। फेल तो होते नहीं, मैच खेलते हैं, अच्छा खेलते हैं, टीम से बाहर हो जाते हैं। और इंग्लैंड ने एक चीज़ कर दी है, वो जो पाकिस्तान ने पहले की थी, जो चीफ सिलेक्टर हैं वो अब क्रिस सिल्वरवुड ही हैं, जो टीम के चीफ कोच हैं। न्यूजीलैंड वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की तैयारी कर रहा है, एक टफ टीम के साथ 2 टेस्ट मैच खेल रहे हैं। तैयारी ये हो सकती है कि अच्छे बॉलर्स के साथ 5 दिन के मैच खेलेंगे, और ये भी हो सकता है कि अगर इंग्लैंड चढ़ गया तो डिमोरलाइज भी हो सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है सीरीज टक्कर की होगी। न्यूजीलैंड भी कम नहीं है इंग्लैंड से इस वक्त। हाँ, गिवन इंग्लिश कंडीशन शायद इंग्लिश बैट्समैन ज़्यादा परफॉर्म करें, लेकिन इंग्लैंड के पास प्रॉब्लम ये है कि उनके जो बैट्समैन हैं शायद सिवाय रूट के कोई कंसिस्टेंट नहीं है। तो इट्स एनीबॉडीज टेस्ट मैच। तो मुझे लगता है आज की मुलाकात इतनी ही। खेल के मैदान से में अगले इतवार को मिलेंगे। लेकिन जाते जाते फिर से कहूँगा कि कोविड SOPs का ख्याल रखिए, डिस्टेंस मेंटेन करिए। अगर कहीं ख़रीदने जाना है दुकान में 5-7 आदमी इकट्ठे दाखिल ना हो जाए, थोड़ा दूर रहें, अपनी बारी का इंतज़ार करें। हमें क्यू में रहने की आदत नहीं है, लेकिन यहाँ जान का खतरा डालनी पड़ेगी आदत कुछ देर के लिए हमें, क्योंकि जमगट्ठा और गुत्थम गुत्था की ही आदत है। और अगर आप खेल भी रहे हैं मैदान में तो कुछ डिस्टेंसेस मेंटेन करिए, क्योंकि नई म्यूटेशन हो रही हैं, नई चीज़ें सामने आ रही हैं, बीमारी बढ़ भी रही है, फैल रही है, पेचीदा हो रही है और इसका इलाज मुश्किल हो रहा है। स्टे हैप्पी, स्ट्रांग एंड सेफ। गुड नाइट।